انہوں نے مصر کی اوراق کے اس بلیک ڈے جسے ہندوستان اپنا یوم جمہوریہ کہتا ہے جو آج کا یہ دن آپ نے یہاں پر رکھا اس کا انعقاد کیا, اس پہ آپ کو میں مبارکباد دینا چاہوں گا. مجھ سے پہلے پیشرو مقررین نے بڑی تفصیل تمہید کے ساتھ آج کے اس دن کے حوالے سے اپنی اپنی رائے اپنے خیالات کا اظہار کیا. آج کا یہ دن جسے ہندوستان 1950 کو 26 جنوری کو انہوں نے پارلیمنٹری ڈیموکریٹک کانسٹیٹیوشن کو اڈاپٹ کیا, اور اڈاپٹ کرنے کا مقصد دنیا کو یہ باور کروانا تھا کہ ہندوستان ایک دنیا کا سب سے بڑا جمہوری ملک ہے, سیکولر ملک ہے, اور یہ ایک احساس کرانا تھا. لیکن دوسری طرف آپ کے سامنے ہندوستان کی 7 لاکھ فوج اور بیاروں مددگار ہمارے کشمیری بہن بھائی